अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले कई दिनों से इतने कॉन्फिडेंटली ये क्यों कहा जा रहा था कि इमरान खान की रिहाई अब महीनों या हफ्तों की बात नहीं है बल्कि चंद दिनों की बात है। इस्लामाबाद के सियासी ड्राइंग रूम्स में तो इमरान खान की रिहाई के हवाले से तारीखें तब तक दी जाने लगी, तो पसे पर्दा ऐसे कौन से मामलात चल रहे हैं जिनको छुपाया जा रहा है। दूसरी अहम खबर यह है कि इमरान खान तो खुद शहबाज शरीफ की हुकूमत के घर जाने की पेशन गोई कर चुके हैं। इस्लामाबाद में पिछले 48 घंटों के अंदर अबूरी सेटअप फाइनल होने से मुताल्लिक भी बहुत बड़ा दावा किया जा रहा है। इमरान खान को हर सूरत छोड़ना होगा। आखिरी 20 दिनों का अल्टीमेटम किसकी जानिब से दिया गया है, खबरों की तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन कराम, सबसे पहले इस्लामाबाद में होने वाली पसे पर्दा पेशरफ से मुतालिक आपको बता देता हूँ। 2-3 इंपॉर्टेंट खबरें हैं। पहली इंपॉर्टेंट खबर तो ये है कि एक हफ़्ता पहले इस्लामाबाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक स्टूडेंट विंग है ISF, उन्होंने इस्लामाबाद प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से लेकर अब तक बहुत कुछ हुआ है। वो तमाम डेवलपमेंट्स, वो तमाम पेशरफ्त जो पाकिस्तान का मीडिया नहीं दिखा रहा, जिसको छुपाया जा रहा है। यानी एक हफ़्ता पहले जो ISF ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर 5 डिमांड्स रखी थी रियासत पाकिस्तान से। 5 मुतालबात किए गए थे, जिनमें एक मुतालबा इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी था। अब पिछले एक हफ़्ते में जो पसे पर्दा डेवलपमेंट्स हुई हैं ISF की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो कुछ हुआ है, मैं आपको वो तमाम चीज़ें बता देता हूँ। उसके बाद आपको बताऊँगा कि इमरान खान की रिहाई के हवाले से इतनी कॉन्फिडेंटली तारीखें क्यों दी जा रही हैं, क्यों कहा जा रहा है कि 27 अगस्त नहीं तो एटलीस्ट सितंबर के पहले हफ्ते में इमरान खान अडयाला जेल से बाहर आ जाएंगे। इसकी वजूहात क्या हैं, आप सिर्फ ISF की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो कुछ हुआ है वो मुलाहिजा फरमा लीजिए। देखें, एक हफ़्ता पहले ISF के ओहदेदारान इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तलबा एक्टिव होते हैं। ज़ाहिर है हमारे पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में तलबा तहरीक ने जो कुछ किया, उससे एक मोमेंटम पाकिस्तान के स्टूडेंट्स ने भी पकड़ा, इससे एक एक्टिविटी पाकिस्तान के स्टूडेंट्स को भी मिली। और ISF, ज़ाहिर है वो ISF जिनकी पॉलिटिकल पार्टी जिसके साथ वो एफिलिएटेड हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन पर पिछले 1.5-2 सालों से वही क्राइसिस हैं जो बांग्लादेश के अंदर अपोजिशन जमातों के साथ क्राइसिस था। बांग्लादेश में स्टूडेंट्स ने क्या कर दिया, ISF एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से लेकर अब तक ये साबित हुआ है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ने रियासत पाकिस्तान की बुनियादें हिला दी हैं, कंपनी सरकार की टांगें कांप उठी हैं। यानी पिछले एक हफ्ते के दौरान ISF के 2 सदूर, KPK और बलूचिस्तान के 2 सदूर जो इस स्टूडेंट इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के प्रेसिडेंट्स हैं, उन्हें अगवा किया गया। इसी तरह विहाड़ी और बुरेवाला से लोगों को उठा लिया गया। यानी वो मोमेंटम जो पहले ये ISF की तहरीक नहीं पकड़ रही थी, रियासत पाकिस्तान ने उनके 2 सदरों को उठाकर ISF को वो मोमेंटम उनके हाथ में थमा दिया है। फिर पिछले 48 घंटों में वजारत दाखिला की जानिब से एक मुरासला निकाला गया। ये वो मुरासला है जो मोहर लगा रहा है कि पाकिस्तान भर में तलबा तंजीमें एक्टिव होने जा रही हैं। ये वो मुरासला है जिसने बता दिया कि शहर इक़्तिदार में ये जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पसे पर्दा क्या चल रहा है, क्या किसी बड़ी तहरीक का पेश खेमा है, क्या कोई बड़ी तहरीक आने जा रही है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी 14 अगस्त से एक नई तहरीक का आगाज़ करने जा रही है और उस पर भी बड़ी एक्टिवली काम हो रहा है। महमूद खान अचकज़ई 2 दिन पहले लाहौर आए हुए थे, उन्होंने यहाँ पर भी कई लोगों से मुलाकातें की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरा गियर अप हो चुकी है कि 14 अगस्त से इस नई तहरीक को किस लेवल तक लेकर जाना है। लेकिन ये जो ISF की तहरीक है, इसने बहुत से लोगों की नींदें हराम करनी है। वजारत दाखिला का आपको मुरासला बताता हूँ। वजारत दाखिला ने पिछले 48 घंटों के अंदर ये मुरासला निकाला है कि पुरतशद्दुद तहरीक पर किसी को उकसाने वाले तलबा का नाम 4th शेड्यूल में डालने का फैसला कर लिया गया है। ऐसे तलबा जो पुरतशद्दुद तहरीक पर किसी को उकसाएंगे, उनको उनके शहरों से निकलने की इजाज़त नहीं होगी। फिर उनको स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से करैक्टर सर्टिफिकेट्स भी जारी नहीं किए जाएंगे। उनके शनाख्ती कार्ड
اور پاسپورٹ بلاک کر دیے جائیں گے۔ تمام تر یونیورسٹیز، تمام تر سکول اور کالجز میں یہ مراسلہ بھیجا گیا ہے وزارت داخلہ کی جانب سے کہ تمام طلباء کو ہدایت دی جائے کہ کسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے اندر شامل نہیں ہونا، کسی ایسی تحریک کا حصہ نہیں بننا جو پرتشدد تحریک ہو، یا کوئی احتجاج یا کسی دھرنے وغیرہ میں شرکت نہیں کرنی۔ اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ ایک آئی ایس ایف کی پریس کانفرنس اس نے کیسے تھڑتھلی مچائی ہے کہ وزارت داخلہ محسن نقوی جو وزیر داخلہ ہے، اب آپ سبھی جانتے ہیں کہ کیا محسن نقوی خود اس قسم کا مراسلہ نکال سکتے ہیں؟ ظاہر ہے محسن نقوی جن کی عشیر بعد سے وزیر اعلیٰ پنجاب بنے تھے، وزیر داخلہ بنے تھے، جن کی عشیر بعد سے وہ چیئرمین پی سی بی بھی بنے، انہوں نے ہی یہ پلان دیا ہے محسن نقوی کو کہ طلباء کے نام 4تھ شیڈیول کے اندر ڈال دیے جائیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ اگر وہ تحریک کامیاب نہ ہونی ہوتی، اداروں کے پاس اس حوالے سے کوئی معلومات نہ ہوتی، کیونکہ ظاہر ہے جب آئی ایس ایف کے لوگوں نے پریس کانفرنس کی، اس کے بعد فون کالز ٹریس کیے گئے، اس کے بعد معلومات اکٹھی کی گئیں، اداروں کو لگایا گیا کہ آخر یہ طلباء تحریک کتنی آگے جا سکتی ہے۔ جب وہ تمام تر رپورٹ سامنے آئیں اور اسے پتہ چلا کہ یہ طلباء تحریک یہ تو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بہت بڑا انقلاب لا سکتی ہے، یہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے ایک پہلا بنیادی قدم ثابت ہو سکتی ہے، تو پھر وزارت داخلہ کی جانب سے یہ نوٹیفیکیشن نکالا گیا، یہ مراسلہ بھیجا گیا، اور آئی ایس ایف کے 2 صدور پچھلے 2 دنوں کے اندر اغوا ہو چکے ہیں، انہیں اٹھایا جا چکا ہے، غائب کیا جا چکا ہے، جس کے متعلق اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم نے ایک درخواست بھی دائر کر دی ہے۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ لاپتہ افراد کے کیسز کو کیسے ٹیک اپ کر رہے ہیں، ان کیسز کی سماعت میں کس قسم کے حکم نامے، کس قسم کے ریمارکس آ رہے ہیں۔ تو اب آئی ایس ایف کے جو 2 صدور اٹھائے گئے ہیں ان کا معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے، لیکن اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ پاکستان کی جو جمہوریت ہے وہ کتنی جکڑی ہوئی ہے۔ ایک طلباء تنظیم پریس کانفرنس کرتی ہے، اس ایک پریس کانفرنس کا بوجھ اتنا زیادہ ہے، اتنا ڈر زیادہ ہے کہ ریاست پاکستان اس طلباء تنظیم کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیتی ہے۔ ملک بھر کے یونیورسٹیز اور تعلیمی اداروں میں مراسلے بھیجے جاتے ہیں کہ کوئی طلباء کسی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں شرکت نہ کرے۔ یہی کچھ بنگلہ دیش کے اندر بھی ہوا تھا، اسی طرح سے بنگلہ دیش میں سٹوڈنٹس کی تحریک نے مومنٹم پکڑا تھا، اور ہم سب جانتے ہیں کہ ایک معمولی سا واقعہ چاہیے ہوتا ہے، ہم سب اس بات کے گواہ ہیں، تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ایک معمولی سا واقعہ ہو جاتا ہے کسی بھی تحریک کو بڑی تحریک بننے میں، کسی بھی تحریک کو انقلاب کی شکل اختیار کرنے میں، اور مجھے کم از کم یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو طلباء کی تحریک ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی بڑی بہترین ہوگی، اور آئندہ آنے والے سیاسی منظرنامے میں بہت بڑی تبدیلی یہ طلباء تحریک لا سکتی ہے، کیونکہ ریاست نے خود اس طلباء تحریک میں جان ڈال دی ہے، ان کو ایک مومنٹم فراہم کر دیا ہے۔ تو بہرحال اب سے کچھ دن پہلے میں نے جو معلومات اکٹھی کی تھی، میں نے ان پر تھوڑی سی گفتگو بھی کی تھی پچھلے کسی ویلاگ میں، تو پتہ چلا کہ آئی ایس ایف نے پچھلے 2 سے 3 دنوں کے اندر ملک بھر کی جو طلباء آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ رابطے شروع کر دیے ہیں۔ پنجاب میں بھی جو آئی ایس ایف ہے ان کو ایکٹیو کیا گیا، بلوچستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، یعنی ملک بھر کی جو طلباء تنظیمیں آئی ایس ایف کی ہیں ان کو ایکٹیو کیا جا رہا ہے، دیگر جو سیاسی جماعتوں کی تنظیمیں ہیں ان سے بھی رابطہ کیا جا رہا ہے، ان کو بھی کم از کم اس بنیادی نقطے پر متفق کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آئین کی بحالی کے لیے تمام تر طلباء تنظیمیں ہمارا ساتھ دیں۔ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں اس حوالے سے بڑے امپورٹنٹ جو ہے وہ ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں۔ اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ تمام تر طلباء سڑکوں پر آ گئے، کیونکہ اس ٹائم جتنا معاشی کرائسس پاکستان کے اندر ہو چکا ہے، ان امپلائمنٹ ہے، بجلی کے بلوں سے لوگ تنگ ہیں، مہنگائی سے لوگ تنگ ہیں، روزمرہ ضروریات کی اشیاء خرد و نوش لینے سے تنگ ہیں، تو پھر یہ انقلاب بہت سے لوگوں کے سر لے جائے گا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ تحریک انصاف، یہ طلباء تحریک کس حد تک جاتی ہے۔ کمپنی سرکار تو ہر طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر ہی رہی ہے۔ ابھی آج جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ نے گھٹیا اور غلیظ ترین فیصلہ
3 نشستوں کے حوالے سے دیا اور اپنے مکروہ عزائم کو جو ہے وہ اجاگر کیا، سامنے رکھا، وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اس ملک میں بیٹھی اشرافیہ پاکستان میں پچھلے 2 سالہ کرائسس سے کچھ بھی نہیں سیکھی۔ کمپنی 76 سالوں میں لگاتار برسر اقتدار رہنے کے باوجود اپنی ناکامیوں سے کچھ حاصل نہیں کر سکی، الٹا عوام میں کمپنی اور کمپنی سے جڑے تمام تر لوگوں کی عزت ختم ہو چکی ہے۔ اب ہر زبان پر ان لوگوں کے لیے نفرت ہی نفرت موجود ہے، کیونکہ یہ نظام گل سڑ چکا ہے، جہاں پر قاضی جیسے لوگ جج ہوں گے، جہاں پر محسن نقوی جیسے ٹاؤٹ برسر اقتدار ہوں گے، اور جہاں پر بارڈر کی حفاظت کرنے والے لوگ سیاست کا کھیل رچائیں گے، اس ملک کی یہی حالت ہوگی۔ لیکن اب عوام اس فرسودہ نظام سے تنگ آ کر اس کے خلاف مزاحمت کر رہی ہے۔ آئی ایس ایف کی جانب سے ایک منظم تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ یقیناً بنگلہ دیش کی طرح یہاں پر بھی یہ تحریک کامیاب ہوگی اور اس تمام ایلیٹ کلاس کو ملک سے باہر اٹھا پھینکے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔